لمن لا محبة له، فلا إيمان لمن لا محبة له. رزق كما يحب ربنا ويرضى واستعملنا وإياكم بسنته وحينا وإياكم على محبته، وتوفقنا صراط الذين أنعمت عليهم. سمع الله لمن حمده. کہ جس طریقے سے ماہ رمضان نے آپ نے کے اندر تراویوں کا سلسلہ ہو یا دوسرا، آپ نے بڑی سنجیدگی کا مظاہرہ کیا ہے، آئندہ بھی جس طریقے سے حکومت کی ہے اپنی ایڈمنسٹریشن کے آپ کو شانہ بشانہ چلنا ہے تاکہ ہم سب مل جل کر کے اس طوفان سے باہر نکلنے کی کوشش کریں۔ اللہ